बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी को कोरोना हुआ। चंद रोज़ पहले वो नवाब शाह से अचानक कराची आए, एक निजी हस्पताल में हॉस्पिटलाइज्ड हो गए। उसके बाद ख़बरें अफवाहें कि जी उनका इंतकाल हो चुका है। कल मुझसे कुछ इतने संजीदा, इतने सीरियस, इतने डिसेंट लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा कि नकवी साहब आपने इस पे वीडियो नहीं की, जबकि हमें पता चला है कि सदर पाकिस्तान का इंतकाल हो चुका है और वो अब तक इसको छुपा रहे हैं। इस पर तफसील से बात करनी है, मैंने इसकी रिसर्च की है, इसी पर बात करेंगे और बहुत सारे पहलू आपके सामने रखेंगे। मैं, आप यकीन कीजिए, अगर बता दूँ ना कि मुझसे किसने पूछा है, शायद आपके पैरों तले से ज़मीन निकल जाएगी। तो खैर, अब मैं इस पे बात करूंगा। आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स जो मसाजिद में अल्लाह के घर के सामने धड़ाधड़ लग रहे हैं, भाई आप प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए। ये आपका और अल्लाह का मामला है, और आप वो कुछ नहीं मांगते, सिर्फ पानी मांगते हैं। और वो लोग जो, मतलब हम जो है ना, वैसे तो कोशिश करनी चाहिए दुखी इंसानियत को बंदा जितना भी फैसिलिटेट कर सके उतना, लेकिन ये आप ही कर रहे हैं। हम एक डाखाने का काम कर रहे हैं, तो ये आप लोग ही कर रहे हैं कि कम अज़ कम उन लोगों को पानी तो पिला दें ना जिनके पास पीने का पानी ही नहीं है। ये वो बेसिक फैसिलिटी, बेसिक नीड, बेसिक चीज़ है, फंडामेंटल फैसिलिटी है, जो कि हवा के बाद है कम अज़ कम। बाकी रोटी, नौकरी, बिजली, रोज़गार, पक्की सड़कें, ये तो बाद में आती हैं ना, इस पे तो वो बेचारे आते ही नहीं हैं ना, सिर्फ वो पानी मांगते हैं। मुझे आप एक सवाल का जवाब दें। बहुत सारे लोग पूछ रहे होते हैं, यार ये जोड़ों और गटरों वाला पानी कोई शौक़ से पिलाएगा? कोई पिलाएगा शौक़ से अपने बच्चों को जिनको इतने इतने फोड़े निकल आते हैं, जिनकी आंतें गल जाती हैं? आप उन लोगों को पानी पिला रहे हैं। इससे शायद ये अंदाज़ों से भी ज़्यादा आगे की बात है कि इसका सवाब सदका जारिया का है कितना। ये लोग वैसे ही जो है ना, मतलब बातें करते हैं। अब आ जाइए, मैं सबसे पहले कुछ अकाउंट से सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब ईद के लिए नवाब शाह गए। उन्होंने ईद की नमाज भी वहाँ पे नवाब शाह में पढ़ी। वो हमेशा ही उधर ही पढ़ते हैं, उनके वालदैन की कब्रें भी उधर ही हैं। तो खैर, अब उसके बाद वो आए अचानक कराची। मैं आपको उनके मुआलिज का भी साठ सुनवाता हूँ। और वो कराची आए और उसके बाद वहाँ से वो एडमिट हो गए निजी हस्पताल में। उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, बाद में पता चला उनको कोरोना हो गया वगैरह। अब ये कल परसों तरसों से सोशल मीडिया पर इस तरह की बातें, अच्छा कुछ जलती पर तेल का काम किया कि इंडिया में भी कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स ने, कुछ मीडिया हाउसेस ने कुछ इस तरह से शोशे छोड़ने शुरू कर दिए और इस तरह की बातें करनी, जिस चीज़ ने ना इसको बड़ी तकवीत दी। अच्छा, अब भी मैं आपको सारा तफसील से बताता हूँ कि ये है क्या, चक्कर क्या है। अब ये एक अकाउंट है, ये भी पीटीआई का अकाउंट है, ठीक हो गया ना। और इसी तरीके से ये अकाउंट भी पीटीआई का अकाउंट है, मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और ये कैदी नंबर 804 के नाम से है, अब्बास खान 452 के @अब्बास खान 452। तो ये पीटीआई का अकाउंट है और पीटीआई के वर्कर्स का मतलब है। उसने लिखा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सदर पाकिस्तान और पाकिस्तान में जमहूरियत को दफन करने वाला आसिफ ज़रदारी डाकू इंतकाल कर गया। आप ज़बान की शीरीनी भी देखें, आप तहज़ीब भी देखें, ये कि अगर कोई वाकई इंतकाल कर गया हो तो ये उसके, वो कहते हैं ना, हमारे आम तौर पे रिवायत है पंजाब में, बाकी सूबों में, पाकिस्तान में, कि जो मरे ना उसके पीछे से शैतान भी छोड़ जाते हैं, शैतान भी उसके पीछे से उतर जाता है। तो मेरा ख्याल है शैतान उतर जाता है, यूथिये नहीं उतरते। ये कोई ऐसी बुरी मखलूक हैं यूथिये कि ये शैतान को भी मात देते हैं, ये करते इंतशार हैं। उसके बाद एक और ने लिखा, वसीम कोराई हैं, वसीम कोराई पीटीआई लिखा, @वसीम कोराई पीटीआई। उसने लिखा, इंतहाई अफसोसनाक खबर, सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी कराची के निजी हस्पताल में
حرکت قلب بند نہ ہونے کے سبب انتقال نہ کر سکے۔ خوشیاں تو لگتا ہے جیسے پاکستان سے روٹھ گئیں، دوسرے نے لکھا خوشیاں تو لگتا ہے جیسے کراچی سے روٹھ گئیں۔ اس طرح کی چیزیں انہوں نے۔ اچھا، اب کچھ لوگوں نے یہ حالانکہ آپ کو یاد ہوگا یہ 2-3 سال پرانا ایک کلپ ہے جو مراد علی شاہ، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، تیمارداری کے لیے گئے ہسپتال میں، پھر بہت بڑے بڑے لوگوں نے یہ کہا کہ جی دیکھو یہ آصف علی زرداری کی تیمارداری کے لیے گئے تھے، یہ تقریباً ڈیورنگ کرونا تھا، اس طرح سے کرونا کی جسٹ آفٹر کرونا یا اس طرح سے، تو انہوں نے کہا کہ یہ گئے ہیں اور انہوں نے تیمارداری کی ہے، اس کے فوراً بعد وہ فوت ہو گئے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی یہ بہت زیادہ مشہور، اب وہ دوبارہ وہی والا کلپ ایک قسم کا وائرل ہوا ہے۔ بعد میں پتہ چلا بھائی یار مراد علی شاہ صاحب آصف علی زرداری کے لیے تیمارداری کے لیے نہیں گئے تھے، وہ کوئی اور صاحب تھے، وہ ظاہر ہے تھوڑی بہت دور سے، وہ دور کی ویڈیو تھی تو وہ شکل مکل کو مل رہی تھی یا کوئی کم از کم گیٹ اپ مل رہا تھا، تو اس وجہ سے اس کو آصف علی زرداری بنا کے، اور یہ بہت سیریس لوگوں نے، یہ بہت بڑے بڑے سنجیدہ لوگوں نے یہ کلپ شیئر کیا تھا اور کہا تھا کہ آصف علی زرداری اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اب آصف علی زرداری کے جو اپنے معالج ہیں ڈاکٹر عاصم صاحب، ان کا اپنا نجی ہاسپٹل ہے ڈیفینس کلفٹن میں، یہ آپ ان کی ذرا گفتگو سن لیں، پھر اس کے بعد اس پر میں ضرور تبصرہ کرتا ہوں، یہ سن لیجئے ذرا یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ لیجئے۔ اسلام آباد سے نواب شاہ گئے، میں کراچی آ گیا۔ اچھا، ہفتے کا اتوار کا دن گزرا تو ہفتے کے دن مجھے پریزیڈنٹ صاحب کا فون آیا کہ میری ذرا طبیعت، عید کی نماز پہ جا رہا تھا، بہت طبیعت خراب ہوئی ہے اور مجھے ویکنیس بہت زیادہ ہو رہی ہے اور مجھے شیورنگ ہو رہی ہے۔ تو میں نے جب یہ بات سنی تو مجھے تو یہ لگا کہ ان کو یورین کے اندر انفیکشن ہے۔ میں نے ان کو یہاں سے دوائی پرسکرائب کر دی۔ اس کے بعد ہم شام کو پھر فون آیا کہ طبیعت جو ہے عید کے روز بہت خراب ہے اور سردی لگ رہی ہے اور اب بخار بھی آ گیا ہے۔ مجھے تو شک ہوا، تو پھر میں رات کو نواب شاہ پہنچا اور اندازہ یہ ہو گیا تھا کہ کیونکہ نواب شاہ میں اتنی ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہیں کہ ان کو کراچی لانا پڑے گا۔ تو اتوار کی رات ہم وہاں سے کوئی 3 بجے، منڈے کی رات ہم ان کو کراچی لے آئے اور یہاں پہ ان کے ٹیسٹ ویسٹ شروع کیے۔ تو ٹیسٹ سے یہ ثابت ہوا کہ ان کو کرونا ہو گیا ہے، اور کچھ ٹیسٹ ویسٹ مارکرز جو تھے اسی ڈائریکشن میں جا رہے تھے۔ پھر ہم نے کرونا کا علاج شروع کیا۔ کچھ ایسی دوائیاں آج کل آ گئی ہیں جو پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے، جسے کہ ہم اینٹی وائرل بولتے ہیں، تو ان کو پھر ہاسپٹل نے ارینج کیا، باہر سے دوائیاں منگائی اور ان کو دوائیاں شروع کی گئیں، اور اللہ کے فضل سے گریجولی ان کے مارکرز، حالات، فزیکل حالات سب بہتر ہوتے چلے گئے ہیں، اور اب وہ بہت بہتر ہے، اور میرا خیال ہے کل نہیں تو پرسوں وہ ڈیفینیٹلی یہاں سے ڈسچارج ہو جائیں گے اور وہ اپنے گھر چلے جائیں گے، اور کوئی پریشانی کی، کوئی اسپیکولیشن کی بات نہیں ہے، اور وہ بالکل ٹھیک ہے، میڈیکلی فٹ ہے۔ ان کو ان کے اسپیشلسٹ دیکھ رہے ہیں، انفیکشس کنٹرول کے ڈاکٹر اسامہ بھی ان کے ساتھ ہیں، دیکھ رہے ہیں روز، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ اسپیکولیشن اور یہ باتیں شوڈ کم ٹو این اینڈ، اور انشاءاللہ وہ کل یا پرسوں کرتے۔ اچھا، اب میں خیر اس پر تو تفصیلی تبصرہ تو میں کرتا ہوں، لیکن اس تبصرے سے پہلے 2 باتیں آپ نے ڈاکٹر عاصم صاحب کی سن لیں، اور ڈاکٹر عاصم صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواب شاہ میں وہ فیسلٹیز ہیں ہی نہیں میڈیکل کی، ان کو کراچی لانا پڑا۔ ٹھیک، تو بھائی یہ سندھ میں پچھلے کوئی تقریباً 2 اشروں سے یہ چل رہا ہے پیپلز پارٹی کی حکومت، تو کم از کم یار یہ اس طرح سے تو آپ کراچی میں اگر وہ فیسلٹیز ہیں، وہ تو صوبائی دارالحکومت ہے،
اور نواب شاہ میں کیوں نہیں ہیں کہ جو پریزیڈنٹ کا آبائی گاؤں، آبائی شہر، آبائی ضلع ہے، وہیں پہ ہر دفعہ پریزیڈنٹ عید برات پہ بھی جاتے ہیں، اور بھی اگر وہ پریزیڈنٹ نہ بھی ہوں تو ایکس پریزیڈنٹ ہوں گے، بلاول صاحب بھی جاتے ہیں، تو یہ نواب شاہ ہو یا بے نظیر آباد ہو یا لاڑکانہ ہو، اگر وہاں بھی یہ فیسلٹیز نہیں ہیں تو یہ فخر سے بتانے والی بات، یہ کبھی کبھی مانتے ہیں، ویسے یہ لوگ جو سیاسی ہوتے ہیں یہ ایسے ہی انجانے میں مان جاتے ہیں بیچارے، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا ہم کیا بول رہے ہیں۔ دوسری بات، ڈاکٹر عاصم صاحب نے کہا کہ کچھ ایسی دوائیاں ہیں، کیونکہ کرونا موجود ہے پاکستان میں، اب بھی مختلف لوگوں کو ہو رہا ہے، تو کچھ ایسی دوائیاں ہیں اینٹی وائرل جو کہ پاکستان میں نہیں ہیں موجود۔ بھائی میں افسوس سے کہوں گا کہ پاکستان میں کیوں نہیں ہے موجود؟ اگر وہ پریزیڈنٹ بیمار ہوں اور وہ ہاسپٹل اپنے حساب سے باہر سے جلدی جلدی دوائیاں منگوا لے تو پھر غریب بندہ تو مر جائے نا، اس کے پاس تو دوائیاں ہوگی نہیں نا اینٹی وائرل، نا جو پاکستان میں موجود نہیں ہیں، تو اس کے پاس تو پیسے پاکستان والی دوائیوں کو بھی نہیں ہوتے، وہ باہر سے کہاں سے ارینج کرے گا؟ اور اتنا جلدی آصف علی زرداری صاحب کے لیے یا عمران خان کے لیے یا نواز شریف صاحب کے لیے یا خان صاحب کے لیے، بلاول صاحب کے لیے، ان لوگوں کے لیے تو ارینج ہو سکتا ہے، باقی بڑے بڑے وی آئی پیز کے لیے، ججز جرنیلوں کے لیے، بیوروکریٹس کے لیے، غریب کے لیے تو وہ ادھر والی دوائیاں نہیں۔ تو اگر آپ نے ہسپتال میں وہ دوائیاں، یہ تو پرائیویٹ نجی ہسپتال نے اتنا جلدی کرنی، سرکاری میں تو آپ کو پیناڈال کی گولی تک نہیں ملتی، یہ حالت یہ ہوتی ہے۔ اب کو مریم نواز صاحبہ نے ایک کمپین چلائی ہے اور وہ سرکاری ہسپتالوں میں کوئی دوائیاں جو ہے نا وہ کہہ رہی ہیں کہ جی مفت، اور وہ ڈور سٹیپ سے بھی اپنے لوگوں کو پرووائڈ کر رہی ہیں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اینٹی وائرل دوائیاں وہ باہر سے، اچھا ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں نے پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھائی بات یہ ہوتی ہے، اس کا بیٹا وہاں جا کے ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر، اور وہ پھر جو ہے نا وہاں جا کے تقریر کر رہا ہے بہت لمبی چوڑی، اور ایسا نہیں ہوتا ہے، ایسا ممکن نہیں ہے کہ زرداری صاحب تو خدا نہ خواستہ فوت ہو گئے ہوں لیکن بیٹا تقریریں کرتا رہے، پوری پارٹی جلسے کرتی رہے، پوری پارٹی احتجاج کرتی رہے، کچھ باتوں کو سمجھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آصف علی زرداری صاحب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور وہ ٹھیک ہیں، میں نے ویسے پرسنلی بھی پتہ کیا ہے، ان کے معالج کہہ رہے ہیں کہ وہ، یہ میرے خیال ہے کل پرسوں کا 60 ہے، آج کل میں انہوں نے وہاں سے ڈسچارج جو ہے نا ہاسپٹل سے، چلے اس کی وجہ جلسہ بھگت گیا ہے، اس جلسے میں انہوں نے تقریر نہیں کرنی تھی جان بوجھ کے، وہ فیس ہی نہیں کر پا رہے تھے لوگوں کو۔ بلاول صاحب نے جو جلسہ کیا، ساری صفائیاں دیں یہ نہروں والے ایشو پر۔ بھائی نہروں والے ایشو پر پیپلز پارٹی کو اچھا خاصا یہاں پر ریزسٹنس کا سامنا ہے، وہاں پہ ان پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے۔ یہ آج کل کی بات ہے کہ وہ عظمہ بخاری صاحبہ نے بھی یہ کہا ہے، پہلے تو باقی سندھ کی لسانی مقامی جماعتیں کہہ رہی تھیں، اب انہوں نے بھی کہا ہے، حکومت میں ہے، انہوں نے کہا ہے زرداری صاحب نے تو خود سائن کیے ہیں، وہ تو سگنیٹری ہیں، وہ تو انہی کے سگنیچر سے تو آگے ڈاکومنٹ دستاویز بڑھی ہے، اور نہروں والے ایشو پر تو یہ سائن کیے ہیں انہوں نے۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ ان کو بڑی، اب بلاول صاحب کتنے، اگر جس نے ان کی تقریر سنی ہے تو بلاول صاحب کتنے ڈیفینسو تھے نہروں والے ایشو پر، کتنی صفائیاں دے رہے تھے، اور اب پیپلز پارٹی نے بھی باقی احتجاج شروع کر دی ہے، مجبوری میں کیا ہے، ادروائز ان کی سیاست ڈوبنے لگی تھی۔ ادھر سے وہ بھٹو جونیئر، وہ بھٹو صاحب کے، ذوالفقار علی بھٹو کے جو پوتے ہیں وہ، اور ساتھ ہی اور بھی مقامی لسانی جماعتیں، انہوں نے وہ جناب پیپلز پارٹی کو نتھ ڈالی ہوئی تھی احتجاج کر کے، اور پورے سندھ میں احتجاج۔ اب پیپلز پارٹی اگر احتجاج پہ نہ آتی تو یہ تو بہت معاملہ خراب ہو جانا تھا۔ اسی وجہ سے غالباً 18 تاریخ کو انہوں نے حیدرآباد کا جلسہ رکھا ہوا ہے، ایک جلسہ ادھر کیا تھا، ایک ادھر، تو اب کو ریلیاں شیلیاں بھی، تو یہ اپنی ساکھ بچا رہے ہیں، کیونکہ اب ان پہ تنقید ہو رہی ہے کہ آپ حکومت میں تو شامل ہیں، آپ نے نہروں پر بھی سائن خود کیے، اب ادھر ان کے بقول وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ادھر ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں، اور یہ ان کی سیاست خراب ہوتی ہے، ان کا ووٹ خراب ہوتا ہے۔ جو آصف علی زرداری صاحب خواب دیکھ رہے تھے کہ سندھ تو میری جیب میں ہے ووٹ، اب میں کو پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا سے کچھ ایم این ایز جمع کر کے اگلے الیکشن میں تو بلاول صاحب کو جو ہے نا اگلا پرائم منسٹر دیکھ
देख रहे थे वो, लेकिन अब तो सिंध के लाले पड़ गया कि यार ये नहरों वाले इशू पर तो ये हमारे खिलाफ बड़ी सियासत हो रही है, हमारे वोट खराब होंगे। तो जरदारी साहब वो वहाँ करना ही नहीं चाह रहे थे तकरीर, वो फेस नहीं कर पा रहे थे, वो लोगों को फेस नहीं कर पा रहे थे। वहाँ बड़ी रिजेंटमेंट थी, बड़ा एहतजाज था, बड़ी तनकीद हो रही थी। ये बिलावल साहब वहाँ गए हैं तो उन्होंने तकरीर की है तो संभाला है, लेकिन पूरी तकरीर में वो डिफेंसिव रहे हैं, उन्होंने बड़ी सफाइयाँ दी हैं बिलावल साहब ने। तो ये बड़ा एक मुश्किल मरला था। ये जो सारी स्पेकुलेशंस और ये जो सारी अफवाहें, रूमर्स और ये सारी जो हैं, जरदारी साहब बिल्कुल बाखैरियत हैं अभी तक। बाकी इंसान है, हमारा नहीं पता, किसी को नहीं पता, अगले एक सेकंड का नहीं पता। जब मैं वीडियो कर रहा हूँ तब तक वो बाखैरियत हैं, और अल्लाह ताला हर किसी को सेहत वाली, सुख वाली ज़िंदगी दे। बाकी हर किसी ने अपने टाइम पे जाना है, और ये असल सूरत हाल ये थी। ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से एक और साफ़ और मीठे पानी का प्रोजेक्ट मुकम्मल किया गया, जो कि चौधरी नज़ीर अहमद और मरहूम सदरुद्दीन के इसाले सवाब के लिए अतिया किया गया। अल्लाह तबारक व तआला मरहूमिन की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। असां ज़फ़र नकवी दे बहुत शुक्रगुज़ार हैं जरा सब पानी दिता साफ़। अस्सलाम वालेकुम। ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन का प्रोजेक्ट साफ़ पानी महफूज ज़िंदगी आप अहबाब पाकिस्तानी और ओवरसीज़ पाकिस्तानी डोनर्स के तावन से अल्हम्दुलिल्लाह जारी व सारी है। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि साफ़ पानी महफूज ज़िंदगी के प्रोजेक्ट में ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन की टीम ने एक हद तक उन इलाकों को पानी फराहम किया जहाँ पे पीने का पानी बिल्कुल नापैद और नायाब था, लेकिन अभी तक बहुत से देहात और गाँव खाले की इस अजीम नेमत से महरूम हैं। आज का वाटर प्रोजेक्ट मरहूम चौधरी नज़ीर अहमद और मरहूम सदरुद्दीन के इसाले सवाब के लिए उनकी फैमिली ने डोनेट किया। अल्लाह तबारक व तआला मरहूमिन की मग़फ़िरत फरमा कर जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। और हम दुआ गो हैं कि ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तमाम पाकिस्तानी और ओवरसीज़ पाकिस्तानी डोनर्स और ZN न्यूज़ के तमाम व्यूवर्स को खालिक कायनात हर परेशानी और मुसीबत से अमान अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आप सबका हामी व नासिर हो। जी सारे इलाके दे विच पानी दा बेहद मसला है। असां ज़फ़र नकवी दे बेहद मशहूर हैं कि ना साडे इलाके पानी दा बोर लाया ठीक। चौधरी नज़ीर अहमद और सदरुद्दीन इन्हां दे साले सवाब वास्ते बोर लाया ने। अल्लाह ताला उन्हें करवट जन्नत अता फरमाए। ये बीमारी बहुत ठीक थी नहीं पानी ना कितने पंडे दे परेशानी थे नहीं इसे पानी की वजह। असां ज़फ़र नकवी दे बहुत शुक्रगुज़ार हैं जरा सब पानी दिता साफ़।